अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हाँ, लीजिए जनाब, आज की एपिसोड भी तैयार है। सब अपना अच्छा सा रिव्यू दिया करें प्लीज़। मैं रोज़ाना आप लोगों को कहती हूँ कि अच्छा सा रिव्यू दिया करें, लेकिन नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता। मैं कहती हूँ कोई कमेंट करते ही नहीं है। क्या दुश्मनी है? इतनी मुश्किल से लिखा जाता है, फिर भी आप लोग कमेंट नहीं करते। रीड कर लेते हैं, सुन लेते हैं। पहले मैं सिर्फ लिखा करती थी, वॉइस ओवर नहीं करती थी। अब तो वॉइस ओवर भी स्टार्ट करती है। अब तो प्लीज़ रिस्पॉन्स किया करें। रिक्वेस्ट है आप सबसे, वीडियो को लाइक किया करें और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर किया करें। इससे ज़्यादा क्या होगा, मेरी हौसला अफजाई होगी, मुझे खुशी होगी। आप मेरे लिए इतना तो कर सकते हैं। जब मैं आप लोगों के लिए इतनी अच्छी एपिसोड लेके आती हूँ तो मेरा इतना भी हक बनता है ना। चलिए जी, मुझे उम्मीद है आज के एपिसोड पे आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा होगा। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं नावल की जानिब, इस दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। नावल कैद इश्क, किस नंबर 59, नहीं 69 69। ब्लैक लेडी डबल ए के बिल्कुल करीब खड़ी थी। वो उसे गौर से देख कर पहचानने की कोशिश कर रहा था, मगर उसकी आंखों को मस्नूई तौर पर सजाया गया था। यही वजह थी कि वो पहचान कर भी पहचान नहीं पा रहा था। वो आहिस्ता से उसके थोड़ा और करीब हुआ। ब्लैक लेडी ने जैसे ही ये महसूस किया कि डबल ए उसके करीब हो रहा है, वो तेज़ी से 2 कदम पीछे हुई और फिर एकदम से पलटी और स्पीड से चलती हुई अपनी ब्लैक मर्सिडीज़ की तरफ बढ़ गई। डबल ए उसकी स्पीड को देखता रह गया और उसके देखते ही देखते वो गाड़ी वहाँ से गायब हो चुकी थी। उसे तो समझ ही नहीं आया था कि उसके साथ हुआ क्या है। वो माफिया का किंग पहली बार किसी के हाथों हारा था, किसी को पकड़ने में नाकाम हुआ था, और वो कोई मर्द नहीं बल्कि लड़की थी। उसे हद से ज़्यादा खुद पे गुस्सा आने लगा। वो अपने हाथों की मुट्ठियों को भींचकर अपने गुस्से पर कंट्रोल करता हुआ प्लेन की जानिब बढ़ा। उसको प्लेन की जानिब बढ़ते हुए 2 आंखों ने खूनखार नज़रों से घूरा था। अम्मा, हमें यहाँ से जाना है। समझने की कोशिश करें, किसी की ज़िंदगी का सवाल है। मेहरू ने अपने दिल पे काबू पाते हुए ज़ुबैदा अम्मा से कहा था। ज़ुबैदा अम्मा उसकी बातों को समझ नहीं पा रही थी, मगर इतना ज़रूर जान गई थी कि ज़ारियान को इससे तकलीफ़ मिलेगी, जो वो बिल्कुल भी नहीं होने दे सकती थी। ठीक है, मैं चलूँगी, तुम तैयारी करो, मैं ज़रा अपने दोस्तों को मिल आऊँ। फिर मौका मिले ना मिले, कोई भरोसा नहीं होता ज़िंदगी का। थोड़ी देर तक आ जाऊँगी। ज़ुबैदा अम्मा ने कुछ सोचते हुए उदास से लहजे में कहा तो मेहरू ना चाहते हुए भी उन्हें रोक ना सकी। जी अम्मा, आप चली जाएं, जल्दी आइएगा, मेहरू ने उन्हें इजाज़त देते हुए कहा। ज़ुबैदा अम्मा खामोशी से बिना कुछ कहे आलियान को अपनी गोद में लिए बाहर की जानिब बढ़ गई। अम्मा, इसको घर ही छोड़ दें, आप वहाँ पे बिला वजह परेशान होंगी, मैं संभाल लूँगी इसे भी। मेहरू ने पीछे से ज़ुबैदा अम्मा को आवाज़ लगाई। नहीं मेहरू, तू तैयारी कर, मैं परेशान नहीं होंगी, ये तो मेरा बच्चा है। ज़ुबैदा अम्मा ने बिना मुड़े आलियान का माथा चूमते हुए कहा, जिस पे वो आंखें सुकोड़े अपनी दादी को देखने लगा। मेहरू का दिल नहीं मान रहा था कि वो उन दोनों को भेजे, मगर वो भी खामोश रही। ज़ुबैदा अम्मा जैसे ही घर से बाहर निकली तो उनका रुख मेन रोड की जानिब था। मुश्किल ही वो आलियान को उठाए हुए चलते हुए उस जानिब बढ़ी। कुछ ही फासले पर उन्हें एक रिक्शा खड़ा दिखाई दिया। बेटा, मुझे कहीं जाना है, आप ले जाओगे? ज़ुबैदा अम्मा ने रिक्शे वाले से मुखातिब होकर पूछा। जी अम्मा, मैं ले जाऊँगा, पहले आप ये तो बताएं आपने जाना कहाँ है? उस रिक्शे वाले ने मुस्कुराते हुए इज्जत से पूछा। बेटा, मुझे ये तो नहीं पता कि कहाँ जाना है,
لیکن میں اتنا بتا سکتی ہوں، اس گھر میں 2 لڑکے ہیں، دونوں بھائی ہیں۔ ایک کا نام زریاب شاہ ہے، ایک کا نام زاریان شاہ ہے۔ زبیدہ اماں کے بتانے پہ اس شخص کے چہرے پہ مسکراہٹ ابھری۔ وہ سمجھ تو چکا تھا کہ وہ کہاں جانے کا کہہ رہی ہیں۔ اماں، میں جانتا ہوں، اسے شاہ ویلا کہتے ہیں۔ آپ نے شاہ ویلا جانا ہے؟ آئیں بیٹھے، میں آپ کو لے جاتا ہوں۔ اس شخص نے رکشے میں بیٹھنے کا کہا تو زبیدہ اماں بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی، مگر انہیں مشکل پیش آئی تو اس شخص نے عالیان کو اپنی گود میں اٹھایا۔ زبیدہ اماں کے بیٹھنے کے بعد واپس اسے ان کی گود میں لٹا دیا۔ زیمرا شاہ روتے ہوئے بھاگنے کے انداز میں اس کمرے سے نکلی تھی اور روتے ہوئے چل رہی تھی جب بے دھیانی میں دیوار سے ٹکرا دی۔ اس کا سر ایک دم سے گھوم چکا تھا، دن میں ہی تارے نظر آنے لگ چکے تھے۔ وہ حیرت سے اوپر دیکھنے لگی، اوپر دیکھنے کی کوشش کرنے لگی، شاید تاروں کی بجائے اب چاند کو ڈھونڈ رہی تھی۔ آخرکار اسے چاند بھی نظر آ ہی گیا جب اس کی نظر شاہویر کے غصے سے سرخ ہوتے ہوئے چہرے پر پڑی۔ وہ کسی دیوار سے نہیں بلکہ شاہویر کے آہنی سینے سے ٹکرائی تھی۔ شاہویر کی غصے سے سرخ ہوتی ہوئی آنکھوں کو دیکھ کر وہ اپنا رونا بھول چکی تھی۔ زیمرا کی سوگوار سی صورت دیکھ کر شاہویر کا دل سینے کی دیواروں سے ٹکرانے لگا۔ وہ حد سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ کچھ جو اس نے لباس پہنا تھا وہ بھی شاہویر کی پسند کا تھا۔ رائل بلیو کلر میں شاہویر کی جان بستی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات ایک دم سے نارمل ہوتے گئے۔ آپ کو کس نے تیار کیا ہے؟ شاہویر نے بمشکل ہی یہ سوال پوچھا تھا۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ آخر وہ کون ہے جو شاہویر کے دل کا دشمن بنا ہوا ہے۔ وہ بیچارہ پہلے ہی بمشکل خود پہ کنٹرول کرتا تھا۔ بیوی کے ہونے کے باوجود اس سردار کو خود کے جذبات کو سلا کے رکھنا پڑتا تھا، مگر آج وہ ایسا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ آج وہ اپنا ہر جذبہ جگانا چاہتا تھا۔ آج وہ شدت سے چاہ رہا تھا کہ اپنی نازک سی بیوی کو اپنی باہوں میں بھر لے، جو کہ اس سسرال میں بالکل ممکن نہیں تھا۔ مجھے زاری نے تیار کیا ہے۔ شاہویر کو دیکھتے وہ اپنی بات بھی بھول رہی تھی۔ اسے زاریان شاہ کے کہے ہوئے الفاظ یاد آ رہے تھے کہ اپنے شوہر کا خیال رکھا کرو۔ آج وہ اپنے شوہر کو غور سے دیکھ رہی تھی، اور سچ میں خدا نے اسے حسین و جمیل شخص سے نوازا تھا، مگر وہ تھی کہ اس کی قدر ہی نہیں کر رہی تھی۔ ابھی اسے دیکھتے ہوئے وہ اپنے دل میں یہ ارادہ کر چکی تھی کہ اپنے شوہر کی ہر بات مانے گی، اس کی کوئی بات رد نہیں کرے گی، خود کو اس کا سکون بنائے گی۔ آپ نے کہا تھا زاریان کو کہ آگ کو تیار کریں؟ شاہویر نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، اس نے کہا تھا کہ شوہر کے لیے تیار ہوا کرو، اور پھر اس نے تیار کر دیا۔ زیمرا کی بات کو سن کر شاہویر کے نابی لبوں تلے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھری، جسے وہ اپنا نچلا لب دانتوں تلے دباتے چھپا گیا۔ گھر چلیں؟ ہمارا دل نہیں لگ رہا، کچھ دیر سکون چاہتے ہیں۔ شاہویر نے کچھ اس انداز سے کہا کہ زیمرا چاہ کر بھی منع نہ کر سکی۔ جی چلیں، زیمرا نے اپنی پلکوں کی جھالر آرزوں پہ جھکاتے ہوئے کہا۔ وہ اپنی ہر ادا سے شاہویر کے دل پر قبضہ جما رہی تھی۔ شاہویر نے اپنا بایاں ہاتھ اس کے آگے بڑھایا۔ زیمرا نے بھی جھجکتے ہوئے اپنا دایاں ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر شاہویر نے ہلکا سا زور دے کر دبایا اور پھر باہر کی جانب
چل دیا۔ زاریان شاہ ان دونوں کو جاتے ہوئے دیکھ کر دل کھول کر مسکرایا۔ وہ جو پہلے سیمرا شاہ کی ناراضگی کی وجہ سے پریشان ہو چکا تھا، اب وہ پریشانی کہیں دور جا سوئی تھی۔ یا اللہ، انہیں ہمیشہ ایسے ہی خوش رکھنا، ہنستا مسکراتا رکھنا۔ زاریان نے آسمان کی جانب اپنا چہرہ اٹھاتے ہوئے ان دونوں کو دعا دی اور واپس اپنے کمرے کی جانب پلٹنے ہی لگا تھا جب اس کی نظر مین گیٹ پر پڑی۔ زبیدہ اماں عالیان کو اٹھائے ہوئے کھڑی تھی۔ وہ شاید اندر آنے کا بول رہی تھی، مگر چوکیدار انہیں اندر نہیں آنے دے رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے زاریان دیوار پر ہاتھ رکھتے ہوئے سہارا لیتے تیز تیز چلتے باہر کی جانب بڑھا۔ جاری ہے۔ جی جناب، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔